الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. صدق الله العظيم. محترم بزرگوں، بھائیوں، دوستو، اللہ تبارک و تعالی نے مجھے اور دنیا بھر کے سب مسلمانوں کو کلمہ توحید سے جو نوازا ہے، اس سے بڑھ کر بڑی کوئی نعمت نہیں ہے. سب سے بڑی نعمت کلمہ توحید ہے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. یہ جو کلمہ ہمیں نصیب ہوا ہے، یہ بہت بڑی نعمت ہے. اس نعمت کے شکریہ میں اگر بندہ پوری زندگی کے لیے سجدے میں ناک رگڑتا رہے تو بھی اس کا شکریہ ادا نہیں ہو سکتا ہے. اس لیے کہ اس کلمے کی بنیاد پر کل قیامت کے دن جنت اور جہنم کا فیصلہ ہونے والا ہے. جن کے پاس کلمہ ہے وہ جنت میں بھیجے جائیں گے، اور جن کے پاس کلمہ نہیں ہے وہ جہنم کے حوالے کیے جائیں گے. تو ہم اللہ تعالیٰ سے اتنی تو امید رکھ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے فضل سے جنت میں داخل کرے گا، اسی لیے کہ ہمارے پاس کلمہ موجود ہے جو اللہ نے اپنے فضل سے نوازا ہے. یہ ہمیشہ ہمیشہ کی نجات دینے والا کلمہ ہے. مسلم شریف کی روایت ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جس بندے نے گواہی دی کہ اللہ ایک ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے پیغمبر ہیں، اس پر اللہ تعالیٰ جہنم کو حرام کر دے گا. جہنم حرام ہو گئی، اب دوسرا آپشن جنت ہے، وہ ہمیشہ کے لیے جنت میں داخل ہو جائے گا. حدیث شریف میں یہ ہے کہ جس نے گواہی دی، جس نے کہا، یوں نہیں، جس نے گواہی دی، اور میں، آپ جانتے ہیں کہ ہم کسی بات کی گواہی دیتے ہیں، جہاں ساکشی دینے کی نوبت آتی ہے تو وہاں وہ بات بڑی دل کی گہرائی سے، دماغ کی حاضری سے کہی جاتی ہے. شہادت جہاں ادا کی جاتی ہے وہ بہت دل کی گہرائی سے، دل کی حاضری سے اور دماغ کی حاضری سے کہی جاتی ہے. ایسے یہاں پر بھی ہیں کہ جس بندے نے اپنے دماغ کی حاضری سے، دل کی حاضری سے کلمہ پڑھا کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اس نے پڑھ لیا، اللہ اس پر جہنم کو حرام کرے گا، جنت میں اس کو داخلہ نصیب ہوگا. اور ایک روایت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ امام مات وہو یعلمو، جو ایسی حالت میں مرتا ہے کہ جو جانتا ہے، یقین رکھتا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ جنت میں داخل ہو جائے گا. عجیب و غریب اللہ پاک نے ہمیں نوازا ہے. یہ تو ہم نے مکتب میں کلمہ پڑھ لیا، اس کا ترجمہ پڑھ لیا، بس اس کی حد تک ہم پہنچے ہوئے ہیں. اس سے آگے ہم نہیں جانتے کہ یہ کلمہ ہمارے لیے کتنی بڑی بشارت کا ذریعہ ہے اور کتنی بڑی آرام اور راحت کے دلانے کا ذریعہ بنتا ہے. ہمیشہ کی بشارت، ہمیشہ کی. مشکاۃ شریف میں روایت ہے، ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ ہم لوگ بیٹھے ہوئے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس میں، اور ہمارے ساتھ ابو بکر بھی تھے، حضرت عمر بھی تھے، سارے بیٹھے ہوئے تھے. اور تھوڑی دیر ہوئی کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مجلس سے اٹھے اور کسی جگہ پر تشریف لے گئے، اور وہاں سے واپسی میں دیر ہو گئی. جو صحابہ بیٹھے ہوئے تھے وہ گھبرا گئے کہ کہیں ایسا تو نہیں ہوا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے پاس سے اکیلے تشریف لے گئے اور کسی یہودی نے یا کسی مشرک نے اس کو آپ کو تکلیف پہنچا دی ہو، آپ کسی حادثے کے شکار نہ ہو جائے. یوں کر کے صحابہ میں گھبراہٹ پیدا ہو گئی. اور ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ سب سے پہلا میں وہ تھا کہ میرے دل میں سب سے زیادہ گھبراہٹ تھی کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام اتنی دیر سے تشریف واپس کیوں نہیں لائے، آپ کہاں چلے گئے، کہیں آپ کو کوئی تکلیف نہ پہنچ جائے. تو صحابہ کھڑے ہو گئے
اور اپنے اپنے حساب سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو تلاش کرنے کے لیے نکل پڑے کہ آپ کس کے یہاں تشریف لے گئے. ابو ہریرہ فرماتے کہ بنو نجار کے ایک صحابی تھے انصاری, ان کے باغ کے قریب میں پہنچا اور مجھے ایسا لگا کہ شاید نبی علیہ الصلوۃ والسلام اسی باغ میں ہونے چاہیے, اور میں نے چکر لگایا اس باغ کے آس پاس میں, لیکن مجھے کوئی دروازہ نظر نہیں آیا. ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ مجھے دروازہ نظر نہیں آیا. بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ آدمی حیران پریشان ہو جاتا ہے تو اس کی حیرانی اور پریشانی کا اثر دماغ پر اتنا ہوتا ہے کہ سامنے ہونے والی چیز بھی کبھی نظر نہیں آتی, اتنا اس پر گہرا اثر ہوتا ہے. تو ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ مجھے کوئی دروازہ نظر نہیں آیا, فلم اجد لہ بابا, میں نے کوئی دروازہ نہیں پایا, اور میری نظر پڑی کہ ایک نہر تھی جو باہر کے کنویں سے باغ میں جا رہی تھی, کنویں کا پانی باغ میں جا رہا تھا. تو میں نے یہ شکل اختیار کی کہ جیسے لومڑی اپنے جسم کو سمیٹ لیتی ہے, ایسے میں نے اپنے جسم کو سمیٹ لیا اور نہر کے اندر ہو کے میں باغ میں داخل ہو گیا. نہر میں اپنے جسم کو سمیٹتے ہوئے, جیسے ہم نے دیکھا ہے کہ بلی کبھی ہمارے گھروں میں آتی, چھوٹی سی جالی ہوتی لیکن پورا جسم یوں سکڑ کر کے داخل ہو جاتی ہے, ایسے لومڑی بھی ہوتی ہے کہ اپنا پورا جسم سمیٹ کر کے کسی بھی جگہ انٹر ہو جاتی ہے. تو ابو ہریرہ کہتے ہیں فاحتفظت کما یحتفظ الثعلب, جیسے بل جو لومڑی ہوتی ہیں اپنے جسم کو سمیٹ کر کے کسی جگہ داخل ہو جاتی, ایسے میں بھی نہر کے اندر سمیٹتا ہوا باغ میں داخل ہو گیا. نبی علیہ السلام نے دیکھا تو کہا ابو ہریرہ تم یہاں؟ تو ابو ہریرہ نے کہا کہ یا رسول اللہ, آپ ہمارے پاس سے تشریف لے گئے اور واپس جلدی سے نہیں آئے تو ہمیں گھبراہٹ ہو گئی کہ آپ کہاں تشریف لے گئے, کہیں کوئی مشرک آپ کو تکلیف نہ پہنچا دے, کوئی یہی یہودی آپ کو تکلیف نہ پہنچا دے. تو سارے صحابہ گھوم رہے ادھر سے ادھر آپ کو تلاش کر رہے, تو میں آپ کے پاس آ پہنچا, مجھے کوئی راستہ نہیں ملا تو میں نہر سے آپ کے پاس داخل ہو گیا. تو نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ابو ہریرہ کو اپنے جوتے نکال کے دیے ابو ہریرہ کو, اور کہا کہ یہ جوتے رکھ تیرے پاس, اور جو تو باغ سے باہر نکلے گا اور جس سے تیری ملاقات ہو جائے اس کو یہ بشارت سنا دینا کہ جو اپنے دل سے کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھے گا وہ ہمیشہ کے لیے جنت میں داخل ہو جائے گا. ابو ہریرہ دونوں چپل لے کر دونوں جوتی مبارک نکال کر باغ سے باہر تشریف لائے اور حضرت عمر سے ملاقات ہو گئی. حضرت عمر سے جیسے ملاقات ہوئی تو ابو ہریرہ کے ہاتھ میں چپل دیکھے نبی علیہ السلام کے, تو کہا کہ ابو ہریرہ یہ جوتے آپ علیہ السلام کے کہاں سے لائے؟ ابو ہریرہ نے کہا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام باغ میں تشریف فرما ہے اور مجھے یہ بطور دلیل کے دیے ہیں تاکہ مجھ پر کوئی بھروسہ کر سکے کہ آپ نبی علیہ السلام سے مل کر آئے ہیں, تو مجھے دونوں جوتے دیے اور آپ نے کہا ہے کہ جس سے تیری ملاقات ہو جائے اس سے کہنا کہ جو کلمہ دل سے گہرائی سے پڑے گا وہ جنت میں داخل ہو جائے گا. تو روایت بہت زیادہ لمبی ہے لیکن میں نے آپ کو یہاں تک یہی بتانا چاہتا ہوں کہ میرے بھائیو ہمیں جو اللہ نے کلمہ نصیب کیا ہے وہ ہمیشہ کی بشارت دلانے والا کلمہ ہے, تمام قسم کے غموں سے نجات دلانے والا. آدمی کیسے ہی پریشانی میں مبتلا ہو جائے لیکن لا الہ الا اللہ کا ورد رکھتا ہے, کلمہ پڑھتا رہتا ہے اور دل کی گہرائی سے پڑھتا ہے کہ ایک ہی اللہ ہے جو میرا سب کچھ کرنے والا ہے, ساری صفات اسی اللہ کے لیے, سب کچھ بنانے والا کرنے والا سب اللہ ہی اللہ ہے, تو اس کو اس کے غم کو بھی راحت مل جاتی ہے, اس کا غم دور ہو جاتا ہے. مشکاۃ شریف میں روایت ہے عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی فرماتے ہیں کہ جس وقت نبی علیہ الصلاۃ والسلام دنیا سے تشریف لے گئے, آپ کا دنیا سے انتقال ہو گیا, تو آپ جیسے دنیا سے تشریف لے گئے تو صحابہ پر غم طاری تھا, صحابہ پر فکر اور رنج اتنا تھا کہ بعض صحابہ کے متعلق ایسا شک ہو چکا تھا کہ کہیں کوئی صحابی ایسا نہ سمجھ لے کہ پیغمبر چلے گئے تو اسلام بھی چلا گیا اور اسلام سے کہیں وہ پھر نہ جائے, اتنا غم سوار تھا صحابہ کے اوپر. عثمان ابن عفان کہتے ہیں مجھے بھی بہت زیادہ غم سوار تھا, اتنا غم سوار تھا کہ میرے پاس سے حضرت عمر گزرے اور انہوں نے کہا السلام علیکم, لیکن مجھے پتہ ہی نہیں چلا کہ میرے پاس سے کون گزرا اور کس نے سلام کیا. اور پھر حضرت عمر سیدھے حضرت ابو بکر کے پاس گئے اور کہا کہ میں نے عثمان کو سلام کیا لیکن جواب نہیں دیا اس نے, شکا ابا بکر, ابو بکر کو جا کے شکایت کر دی. تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عمر کو لے کر عثمان ابن عفان کے پاس آئے اور کہا کہ تمہیں کیا ہو گیا ہے, حضرت عمر نے تم کو سلام کیا تم نے جواب نہیں دیا. حضرت عثمان ابن عفان نے کہا کہ اے ابو بکر مجھے تو کچھ معلوم نہیں ہے کہ مجھے کب سلام کیا کب میرے پاس سے گزرے.
تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں، اس لیے کہ آپ کے اوپر نبی کی وفات کا اتنا اثر ہے کہ آپ کو احساس نہیں ہو سکا کہ آپ کے پاس سے کون گزرا اور کسی نے سلام کیا۔ اس کے بعد جو اصل بات میں سنانا چاہتا ہوں، عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ ہم تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ایک خاص سوال کرنا چاہتے تھے، لیکن سوال کرنے سے پہلے آپ دنیا سے تشریف لے گئے۔ ابو بکر نے کہا کہ وہ کون سا سوال ہے؟ عثمان بن عفان نے کہا کہ اگر ہمارے اوپر اس طرح کے حالات پیدا ہو جائے، غم ہو جائے، وسوسے پیدا ہو جائے اور گمراہی کی طرف جانے کے ہم قریب پہنچ جائے، ایسے خیالات ہمارے بن جائے تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ عثمان، میں نے وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے سوال کر لیا ہے۔ تو عثمان بن عفان نے کہا کہ آپ بھی اس کے زیادہ لائق تھے کہ آپ عاشق رسول تھے اور ساتھ میں رہنے والے تھے، آپ زیادہ حقدار تھے کہ اس کے آپ سوال کر لیتے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ ایسے موقع کا حل یہ ہے، نبی علیہ السلام نے فرمایا جو بندہ اس کلمے کو پڑھ لے گا جو کلمہ میں نے اپنے چچا کے سامنے پیش کیا تھا، ایسے حالات میں اگر وہ کلمہ پڑھتا رہے گا تو اس کو ہمیشہ کی راحت مل جائے گی، اس کے سارے غم دور ہو جائیں گے۔ تو یہ مصیبتوں کے دنوں میں اندر پڑھنے کا کلمہ ہے اور بشارت دلانے والا کلمہ ہے۔ قرآن کریم میں اس کو شجرہ طیبہ کہا گیا ہے، اس کلمے کو، کلمہ طیبہ کو کلمہ شجرہ کہا، شجرۃ طیبہ۔ الم تر کیف ضرب اللہ مثلا کلمۃ طیبہ کشجرۃ طیبہ اصلها ثابت وفرعها فی السماء تؤتی اکلها کل حین باذن ربها ویضرب الامثال للناس لعلهم یتذکرون۔ قرآن کہتا ہے تمہیں کچھ معلوم بھی ہے اللہ پاک نے اس کلمے کو کیسی مثال کے ساتھ بیان کیا ہے، شجرہ طیبہ کے ساتھ، پاکیزہ درخت کے ساتھ۔ اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ ایک ایسا درخت ہے کہ جس کی جڑیں زمین میں داخل ہو چکی ہیں، اس کا تنا مضبوط ہے اور اس کے پھل، اس کی شاخیں بہت اوپر تک پہنچتی ہیں، وہ ہر موسم میں اپنا پھل دیتا ہے۔ تو صحابہ کے سامنے جب یہ بات پیش کی گئی تو اکثر مفسرین نے لکھا ہے کہ یہاں شجرہ طیبہ سے کھجور کا درخت مراد ہے، کہ کھجور کا درخت عام متن ہم دیکھتے ہیں کہ بہت اونچا ہوتا ہے، اس کا تنا مضبوط ہوتا ہے، اس کی جڑیں اندر میں داخل ہو جاتی ہیں اور اس کے پھل اور اس کی کھجوریں اوپر تک پہنچتی ہیں۔ تو اکثر مفسرین نے کہا کہ شجرہ طیبہ سے یہاں کھجور کا درخت مراد ہے۔ اس درخت کی تین صفتیں نبی علیہ اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی ہیں۔ پہلی صفت تو یہ ہے کہ اس کی جڑ مضبوط ہے، اتنی مضبوط ہے کہ اندر تک اس کی جڑ پہنچتی رہتی ہے، پانی ملتا رہتا ہے، اب اتنا تنا مضبوط ہو جاتا ہے کہ جتنے بھی ہوا کے جھونکے آ جائیں لیکن وہ درخت گرتا نہیں ہے۔ دوسری صفت کہ وہ اس کی شاخیں اوپر جاتی ہیں، اس کی ڈالیاں اوپر جاتی ہیں، پھل کھجور اوپر آئے گی، معلوم ہوا کہ دنیا کی گندگی سے وہ محفوظ رہتا ہے، دنیا کے گرد و غبار سے، کیچڑ سے وہ درخت اس کے پھلوں کو محفوظ رکھا جاتا ہے۔ اور تیسری صفت یہ ہے کہ وہ ہر وقت اپنا پھل دیتا ہے، ہر موسم میں، سردی گرمی، صبح شام، کسی بھی وقت میں تم چلے جاؤ کھجوریں تم کو ہر وقت ملتی رہتی ہے۔ یہ تین صفات بیان کرنے کے بعد ایمان کے ساتھ اس کی مثال بیان کی ہے کہ کلمہ طیبہ کی جڑ ایمان ہے، کلمہ طیبہ کی جڑ ایمان ہے، جس کا ایمان جتنا مضبوط ہوگا اللہ کی ذات پر اتنا وہ دنیا کے طور طریقوں سے محفوظ رہے گا، دنیا کے رسم و رواج سے محفوظ رہے گا، اور اس کی شاخیں اوپر ہو جاتی ہیں۔ اس کا مطلب یہ کہ مومن کے جذبات اور اس کے اندر کے خیالات بہت اونچے ہوا کرتے ہیں، اس کے خیالات اللہ کی ذات سے ملنے والے خیالات ہوا کرتے ہیں اور ہر وقت وہ پھل دیتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ مومن ہر وقت اعمال میں لگا رہتا ہے، مومن ہر وقت اعمال جاری رہتے ہیں، وہ کلمہ لا الہ الا اللہ پڑھتا ہے، کبھی تسبیح پڑھتا ہے، کبھی سبحان اللہ پڑھتا ہے، لیکن مومن ایسی صفت کا آدمی ہے کہ اس کے اعمال ہر وقت جاری رہتے ہیں۔ تو میرے بھائی، اللہ پاک نے عجیب کلمہ نصیب کیا ہے، اس کے ذریعے سے ہم اپنے رب کو پہچانیں، جتنا ہم اپنے رب کو پہچانیں گے اتنا ہمارے تعلقات بڑھیں گے۔ اللہ کی صفات کو دیکھی جائے، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے، شاہ عطا اللہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ کی ذات کو پہچاننے کے لیے کوئی بڑی بڑی کتابیں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، بڑی بڑی کتابیں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، اپنے گھر میں رکھا ہوا دودھ آدمی اپنی نگاہوں سے غور سے دیکھے کہ یہ اللہ نے دودھ کیسے نکالا ہے تو بھی اللہ کی ذات سمجھ میں آتی ہے۔ آج ہمارے گاؤں میں، پورا گاؤں ہمارے گاؤں میں دودھ نکالا جاتا ہے، کتنے کے گھروں میں دودھ پیا جاتا ہے، ہم سب کے گھروں میں دودھ ہوتا ہے، لیکن کبھی ہم اللہ کو پہچاننے کی نظر سے کبھی دودھ کو نہیں دیکھتے۔ ورنہ قرآن یہ کہتا ہے وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً،
نسقیکم مما فی بطونہم من بین فرس و دم، گوبر اور خون کے بیچ میں سے دودھ کی نہر نکلتی ہے، دودھ کی جو رگ رکھی ہے اللہ تعالیٰ نے، جہاں سے دودھ نکلتا ہے، ایک طرف گوبر کا حصہ ہے اور ایک طرف خون کا حصہ ہے اور اس کے بیچ میں سے دودھ نکلتا ہے۔ کتنے نکالنے والوں سے پوچھو، کبھی دودھ کا رنگ خراب نکلا، کبھی خون جیسا رنگ آیا کبھی دودھ کا، یا کبھی گوبر کی بدبو آ گئی ہو کسی کے دودھ کے اندر؟ کبھی نہیں ہوا ہے، کبھی کسی کے دودھ میں ایسا نہیں ہوا کہ خون کا رنگ داخل ہو چکا ہو یا گوبر کی بدبو اس میں آ چکی ہو۔ اتنا صاف و شفاف خدا تعالیٰ ہمارے لیے دودھ نکالتا ہے، ایسی پوزیشن کے اندر نکالتا ہے، اس سے بھی ہم اپنے خدا کو پہچان سکتے ہیں۔ پہچانے کوشش تو کریں۔ وفی انفسکم، ہماری ذات میں کیسی اللہ پاک نے ایسی آیات رکھی اور ایسی باڈی اللہ پاک نے بنائی کہ ہم اپنے جسموں کو دیکھ کر بھی اللہ کو پہچان سکتے ہیں۔ ایک مرغی ہوتی ہے، اس کے نیچے بچے رکھے جائیں، انڈے رکھے جائیں، کچھ انڈے اسی کے ہیں، کچھ انڈے بطخ کے رکھے جائیں اور پھر اس کو گرم کر کے پھر اس کے بچے نکل جاتے ہیں، وہی بچے مرغی کے پیچھے چلتے چلتے ایک نہر کے کنارے پر چلتے ہیں، تو مرغی اور مرغی کے بچے تو نہر کے کنارے پر چلیں گے لیکن بطخ کے بچے پانی میں کود پڑتے ہیں اور مرغی کے بچے باہر رہتے ہیں۔ کس نے سمجھداری دی ان کو؟ یہ سمجھداری کس نے دی؟ حالانکہ ایک ہی مرغی کے نیچے سب انڈے رکھے ہوئے ہیں، کسی نے نہیں سمجھا۔ اللہ کی ذات ہے جو سمجھانے والی کہ تمہارے لیے یہ ہے، تمہارے لیے یہ ہے۔ ایسی تو کئی ایک صفات ہیں، کئی ایک باتیں ہیں کہ جس سے ہم اپنے رب کو پہچان سکتے ہیں۔ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا کہ تم نے اپنے رب کو کیسے پہچانا؟ تو انہوں نے کہا کہ میں نے خوبصورت محل دیکھا، سفید کلر کا محل دیکھا، اور اس محل میں کوئی دروازہ نہیں، کوئی کھڑکی نہیں، کوئی کھڑکی نہیں کہ نہ اس میں ہوا داخل ہو سکتی ہے، نہ کوئی اس میں جا سکتا ہے۔ اور ایک مدت کے بعد وہ محل پھٹتا ہے، اس میں سے ایک زندہ جانور اس میں سے نکلتا ہے، اور اس سے مراد وہ کہتے کہ میں اس سے سمجھتا ہوں کہ یہ سفید انڈا ہے، کہ سفید انڈا ہوتا ہے جب باہر نکلتا ہے اس کے اندر نہ ہوا داخل ہو سکتی ہے، نہ کوئی دانے پہنچانے والا ہے، پھر بھی اس میں مرغی کا بچہ رہتا ہے، ایک مدت تک رہتا ہے، اس کے بعد انڈا پھٹتا ہے، مرغی کا بچہ باہر آتا ہے۔ اتنی زمانے تک کون سنبھالنے والا ہے اس کو؟ اللہ کی ذات سنبھالنے والی ہے، اس کے علاوہ کوئی نہیں ہے۔ تو ہم قدم قدم پر اللہ کو پہچانیں، اپنے رب کا تعلق پیدا کریں، پھر اس کے بعد ہمیں دنیا کی ایک ایک چیز میں اللہ کی قدرت نظر آئے گی، اللہ کی صفات نہ سمجھ میں آئے گی۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا آپ نے اپنے رب کو کیسے پہچانا؟ وہ کہتے ہیں کہ میں نے ایک شہدود کا درخت دیکھا، اس درخت کو ہرن بھی کھاتا ہے، گائے بھی کھاتی ہے، بکریاں بھی کھاتی ہیں، اور بھی جانور کھاتے ہیں، لیکن جو کھاتے ہیں سب سے وہ درخت، اس کا نتیجہ الگ ہی نکلتا ہے، اس کا نتیجہ الگ ہی نکلتا ہے۔ ہرن کھاتا ہے تو اس کے مشک کا نافع اس سے پیدا ہوتا ہے، بکری کھاتی اس سے مینگنیاں نکلتی ہے، گائے کھاتی تو اس سے گوبر نکلتا ہے، یہ طرح طرح کی چیزیں وہاں سے نکل رہی ہے، جبکہ درخت ایک ہے، درخت جہاں سے ہوگا زمین بھی ایک ہے، جس پانی سے اگایا گیا وہ پانی بھی ایک ہے، ساری چیزیں ایک ہیں لیکن نتیجہ الگ الگ نکلتا ہے۔ یہ ساری کاریگری اللہ کی ہے، اللہ کی کاریگری ہے۔ ہمارے لقمے میں ہم کتنے منہ میں ڈال دیتے ہیں، ہم تو ڈال کے چھوٹ جاتے ہیں، اندر جانے کے بعد ہماری طاقت سے باہر ہے کہ اندر کیا ہوگا، اللہ ہی اس کو ہضم کرتا ہے، اللہ ہی اس کو ہضم کرتا ہے۔ دنیا بھر کا ہم کھانا کھا لیتے ہیں، کبھی تو کھانے کے بعد پھر ٹھنڈا پیتے ہیں، پھر اس کے بعد دوبارہ کھانا شروع کر دیتے ہیں، اتنا کھا لیتے ہیں کہ سامنے والے دیکھ کے چونک جاتے ہیں کہ کتنے کو تو کھائے سب، لیکن وہ سب کھایا ہوا اللہ تعالیٰ ہضم کر دیتا ہے، سارا کچھ اللہ ہی کر رہا ہے۔ تو دنیا کے جو مسئلے ہمارے ساتھ پیش آ رہے ہیں، 24 گھنٹے میں جو حالات ہمارے ساتھ پیش آ رہے ہیں، ان تمام حالت میں یہی بات ہے کہ صرف ایک اللہ کرنے والا ہے، صرف ایک اللہ کرنے والا ہے۔ ایک اللہ کی ذات کو مانو، اس کی صفات کو مانو، اسی پر ہمارا ایمان ہے اور یہی ہماری کلمہ توحید ہے۔ جتنے پیغمبر دنیا میں بھیجے گئے سب پیغمبروں کا یہی مقصد تھا کہ توحید سمجھاؤ، اللہ کا ایک ہونا سمجھاؤ، اللہ ہی سب کچھ کرتا یہ سمجھاؤ۔ ایمان نہ ہوتا، کلمہ توحید نہ ہوتی تو ہمارے کوئی اعمال قبول نہ ہوتے۔ مکہ کے اندر اتنے بڑے بڑے کافر گزرے ہیں کہ جنہوں نے اتنے بڑے حاجیوں کی خدمت کی ہے کہ جس کی کوئی حد نہیں ہے، 10,000 اونٹ ذبح کرتے تھے حاجیوں کے لیے، ستو گیہوں کا ستو بنا کر کے حاجیوں کو کھلاتے تھے، کتنے حاجیوں کو شربت پلاتے تھے، اور 10,000 کپڑے مسکین کو اور غریبوں کو پہناتے تھے۔ ایک صحابی نے پوچھا کہ یا رسول اللہ، فلا آدمی اتنا خرچ کر رہا کیا اس کو ثواب ملے گا؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا اس کے پاس ایمان کوئی نہیں، اس کے اعمال کا کوئی ثواب نہیں ملے گا۔
ہمارے پاس ایمان ہے، کلمہ توحید ہے، ہمارا ایک سبحان اللہ بھی اللہ قبول کرے گا، ایک الحمدللہ بھی اللہ قبول کرے گا، ایک مرتبہ کا پڑا ہوا کلمہ اللہ قبول کرے گا، لیکن ایمان نہ ہو تو لاکھوں کروڑوں کی دولت کو دان کر دیا جائے لیکن کوئی قبول نہیں ہوتا ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ اس کے خرچ کرنے کی وجہ سے دنیا میں کچھ راحت مل جائے گی، یہ ان کے لیے بدلے کی شکل ہے، ورنہ آخرت میں تو کچھ نہیں ہے۔ تو اللہ پاک نے ہم کو آخرت میں نوازنے کے لیے کلمہ توحید دیا ہے، ہم اس کا ورد رکھے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، پڑھتے رہے پڑھتے رہے پڑھتے رہے اور اس کی صفات کے ساتھ پڑھتے رہے، تو اللہ پاک ہمیں ایسا تعلق نصیب کرے گا، ہم کسی حالات میں مایوس نہیں ہو سکیں گے، زندگی کے اور گھر گزرنے کے اور کاروبار کے، کھیتی کے جو بھی حالات پیش آئیں گے، ہم اس میں راحت و سکون کے ساتھ رہ سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے، کہا سنا ہوا میرے لیے آپ حضرات کے لیے امن کا، ہدایت کا، نجات کا ذریعہ بنائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، جن کی سنت باقی سنتیں پڑھتے ہیں۔